पार्ट 5 सिलसिलावार मौज़ूआती तराजिम की किस्त नंबर 8 सौम और हज के अहम मौज़ूआत साइंसी यानी इल्मी तर्जमा कुरान। और अब आखिर में एक बार फिर तमाम तर्जमा व तशरी एक रवां उर्दू मतन की सूरत में, ए अहले ईमान, तुम सब के लिए इन तमाम उमूर के पेश नज़र जिनका जिक्र साबिका आयत में किया गया, एक मखसूस परहेज़ व तरबियत का निज़ाम लाजिम कर दिया गया है। ये बिल्कुल ऐसा ही निज़ाम है जैसा कि तुमसे कब्ल गुजर जाने वाली अक़वाम के लिए भी लाजिम कर दिया गया था, ताकि तुम सब अल्लाह की हिदायत की निगहदाश्त के ज़रिए अपनी शोरी ज़ात का तहफ़्फ़ुज़ कर सको, क्योंकि ये तुम्हारे लिए एक अजीम मकसद की तैयारियों के दिन हैं। लिहाजा तुम में से वो जो अभी अपने ईमान व ईकान के बारे में कमज़ोरी अशुबा में मुब्तला हूँ, अभी जस्तजुए हक़ के सफ़र के दरमियान में हूँ, तो उन्हें चाहिए कि वो अपनी तैयारी दीगर दिनों के लिए मुअख्खर कर दें। वो लोग जो किसी भी सबब से इस फरीज़े को बामशक्क़त बमुश्किल अंजाम दे सकते हों, तो उनके लिए वाजिब है कि इस तक़सीर या कोताही के बदल तलाफ़ी के तौर पर मसाकीन की ज़रूरियात पूरी करें, क्योंकि जो भी माल व दौलत रज़ाकाराना तौर पर अतिया करे तो ये इसके हक़ में भलाई यानी इसकी शोरी ज़ात के इर्तिक़ा का बाइस होगा। और अगर तुम सब इन मखसूस उमूर में परहेज़ की राह इख्तियार करोगे तो तुम सब के लिए इसमें भलाई है, अगर तुम ये हकीकत अच्छी तरह जान लो। ये जंग व जदल और जुल्म व इस्तेहसाल की गर्म बाजारी की एक इंतहाई मज़मूम अमूमी सूरत हाल थी, जिसके पेश नज़र कुरान जैसी रहनुमाई की किताब नाजिल की गई, जो दरअसल इंसानों के लिए एक दायमी ज़ाब्ता किरदार की हैसियत रखती है, और इसी मकसद के हुसूल के लिए वो अल्लाह की हिदायत को खोलकर बयान करती और खैर व शर में फ़र्क की पहचान कराती है। इसलिए लाजिम है कि तुम सब में से जो भी ऐसी जानी बूझी मज़मूम सूरत हाल का मुशाहिदा सामना करे तो वो इससे इज्तिनाब करे, और फिर एक बार ये ख्याल रहे कि तुम में से जो भी अभी अपने ईमान के बारे में शुबा कमज़ोरी का शिकार हो, अभी तलाश के सफ़र में हो, तो वो इस मुक़द्दस मिशन की अंजाम दही के लिए अपनी तैयारी बाद अज़ा मुकम्मल कर ले। ये इसलिए कि अल्लाह तुम्हारे साथ यानी तुम्हारे लिए आसानी चाहता है, तंगी या मुश्किलात नहीं, और वो ये चाहता है कि तुम अपनी तैयारी बहरहाल पूरी कर लो, ताकि अल्लाह की किब्रियाई उन खुतूत पर कायम कर सको जैसे कि अल्लाह ने तुम्हें हिदायत दी है। और अल्लाह ये भी चाहता कि तुम्हारी कोशिशें बार आवर हों, ताकि एक ऐसी रोशन मिसाली सूरत हाल वजूद में आ जाए कि अगर मेरा कोई बंदा तुमसे मेरे बारे में पूछे तो तुम कह सको कि मैं करीब ही मौजूद हूँ और पुकारने वाले की पुकार का जवाब देता हूँ, ताकि दीगर लोग भी मौजूद सूरत हाल का मुशाहिदा करके मेरी तरफ मुतवज्जे हो जाएं और मुझ पर ईमान ले आएं, ताकि वो भी हिदायत पा जाएं यानी रान रास्त पर आ जाएं। जब तक इस परहेज़ और तरबियत के फुक़दान की बाइस तारीकियां मुसल्लत थीं, तो तुम्हारे लिए ये जायज़ कर दिया गया था कि अपने कमज़ोर तबक़ात को बदज़ुबानी और तौहीन का हदफ बनाओ, जबकि हकीकत तो ये है कि मुआशरे में वो तुम्हारे लिए और तुम उनके लिए लाजिम व मलज़ूम की हैसियत रखते हो। अल्लाह ये इल्म रखता है कि तुम अपने ही लोगों के साथ खियानत करते आए हो। उसने बहरहाल तुम पर मेहरबानी करते हुए तुम्हें मुआफ़ किया, इसलिए अब उनसे रास्त ताल्लुक़ रखो और इतना ही ख्वाहिश करो जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए जायज़ किया है, यानी उनके हुकूक अपने फ़ायदे के लिए गसब न करो, और इल्म हासिल करो और उसके मुताबिक ऐसा मशरब इख्तियार करो कि वो तुम्हें इस काबिल कर दे कि दीन की रोशन सुबह में तुम सियाह और सफ़ेद यानी खैर और शर यानी नेकी और बदी में इम्तियाज़ कर सको। फिर अपना परहेज़ और तरबियत का निज़ाम जुल्म व इस्तेहसाल के तमाम अंधेरों तक फैला दो, जबकि अभी तुम खुद अहकामान इलाही के बारे में गौर व फिक्र करने और नज़्म व ज़ब्त मुरत्तब करने के मराहिल में मुनहमिक हो, तो अभी अपने कमज़ोर तबक़ात में खुश गुमानियाँ फैलाने से गुरेज करो। ये जो तुम्हें बताई गई ये अल्लाह की मुकर्रर करदा हदें हैं, उन हुदूद की खिलाफ वर्जी के करीब भी मत जाओ। अल्लाह वाज़े अंदाज में इसलिए तुम पर अपनी हिदायत बयान फरमाता है, ताकि तुम ऐसा तरीक़ कार इख्तियार करो कि वो सब लोग यानी मुआशरे के कमज़ोर तबक़ात भी कानून की निगहदाश्त करने वाले बन जाएं। नीज़ फिर ताकीद है कि अपने ही लोगों के दरमियान एक दूसरे के माल व दौलत खियानत करते हुए नाहक तौर पर हासिल न करो, न ही इस गरज से हुक्काम तक रसाई हासिल करो कि उनके ज़रिए लोगों के अमवाल का कुछ हिस्सा जानते बूझते हुए मुजरिमाना अंदाज में हासिल कर लो। वो तुमसे दीन अल्लाह से मुताल्लिक़ उसूलों की बुलंद आवाज़ में खुले आम तबलीग की हिकमत के बारे में सवाल करेंगे। उन्हें बता दो कि वो वक्त आ गया है जब खुले ऐलानात के ज़रिए इंसानों के रूहानी इर्तिक़ा के लिए उनको इकट्ठा किया जाए,
اور تحقیق و حجت کے ذریعے ابدی سچائی کے یقین تک پہنچا جائے۔ اس لیے اطاعت و احسان کا عملی ثبوت یہ نہیں کہ تم ان تعلیمات کو معاشرے کے اشراف اعلی خاندانوں تک چور دروازوں سے یعنی خاموش اور خفیہ انداز میں لے کر جاؤ، بلکہ اطاعت و احسان کا عملی راستہ تو اس کا ہے جس نے پرہیزگاری سے کام لے کر اپنے نفس کو مضبوط رکھا۔ بس اپنی اشرافیہ میں دلیری کے ساتھ اپنا پیغام سامنے کے دروازوں کے ذریعے یعنی کھلے اعلان کے ذریعے لے جاؤ۔ بلند درجات تک پہنچنے کا راستہ یہی ہے کہ اللہ کی رہنمائی کو ذہن میں رکھو تاکہ تم کامیابیاں حاصل کر سکو، نیز صرف ان لوگوں سے اللہ کی راہ میں جنگ کرو جو تم سے جنگ کرتے، یعنی جنگ صرف دفاع کا ذریعہ ہے، لیکن اس مہم میں بھی حدود سے تجاوز مت کرو کیونکہ اللہ تجاوز کرنے والوں کو محبوب نہیں رکھتا، اور ایسے جارحیت پسندوں کو جہاں پاؤ انہیں مارو اور نکال باہر کرو ایسے جیسے کہ انہوں نے تمہیں نکال باہر کیا تھا۔ دراصل یہ سازشی یعنی فسادی ہیں، اور فساد یعنی بدامنی پھیلانے کا عمل قتل سے بدتر ہے، اور ان لوگوں سے حرمت والے احکامات کے اطلاق کی صورت میں جو کسی بھی معاہدے کی راؤ سے جاری ہوئے ہوں اس وقت تک جنگ نہ کرو جب تک یہ خود ان پابندیوں کی خلاف ورزی کرتے ہوئے تم سے جنگ پر نہ اتر آئیں۔ اگر وہ جنگ پر اتر آئیں تو تب تم بھی جنگ کرو، کافروں کو سزا دینے کا یہی طریقہ ہے، لیکن اگر وہ جنگ سے باز آ جائیں تو راک جاؤ کیونکہ ایسی صورت میں اللہ کی ذات تحفظ اور رحمت عطا کرنے پر مائل ہو جاتی ہے۔ ان لوگوں سے جنگ صرف اسی وقت تک جاری رکھو جب تک کہ فساد ختم ہو جائے اور نظام زندگی اللہ کی رہنمائی کے مطابق چلنے لگے۔ اس لیے اگر وہ فتنہ و فساد ختم کر دیں تو پھر کہیں کوئی زیادتی یعنی سختی نہ ہو سوائے ظالموں پر۔ اگر دشمن تم پر کچھ ممنوعہ شرائط کی صورت حال نافذ کرے تو اس کا جواب تمہاری جانب سے بھی اسی قسم کی پابندیوں کا اطلاق ہے، اور یہ اصول مسلمہ ہے کہ پابندیوں کی خلاف ورزی کرنے پر کفارہ قصاص عائد ہوتا ہے۔ بس اس ضمن جو کوئی تمہارے خلاف اپنی حد سے بڑھے تو تم بھی اسی قدر حدود سے بڑھو، ساتھ ساتھ اللہ کی گرفت کا خوف دامن گیر رہے، اور یہ علم میں رہے کہ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کے ساتھ ہی ہوتا ہے، اور کھلا رکھو اپنے وسائل کو اللہ کی راہ میں، لیکن یہ بھی خیال رہے کہ کہیں خود کو اپنے ہی ہاتھوں بے وسائل کر کے برباد نہ کر لو۔ ساتھ ہی انسانوں کے ساتھ احسان کا رویہ رکھو۔ اللہ تعالیٰ اپنے انہی بندوں سے محبت کرتا ہے جو خود اس کی عظیم صفت احسان اپنی ذات کے اندر سے منعکس کرتے ہیں۔ نیز اللہ تعالیٰ کی منشا پوری کرنے کے لیے اس کے عطا کردہ نظریہ حیات کے بارے میں اپنی بحث و تکرار مکمل کرو اور پھر اس کی ترویج و ترقی کے لیے زندگی گزارو۔ لیکن اگر ایسا ہو کہ ناسازگار حالات کے حصار میں قید ہو جاؤ اور یہ فریضہ ادھورا رہ جائے تو پھر سیرت و کردار کے جو بھی محترم اور قیمتی اصول میسر ہوں ان پر عمل پیرا رکھ، اور ان حالات میں اپنے سرکردہ لوگوں کا گھیراؤ بھی نہ کرو جب تک کہ رہنمائی کے قیمتی اصول و قواعد پھیل نہ جائیں اور مضبوطی سے اپنی جگہ نہ بنا لے۔ اس کے باوجود اگر تم میں سے کوئی ابھی اپنے ایمان و یقین کے معاملے میں کسی کمزوری یا شبہ میں مبتلا ہو، آپ نے سربراہ کی طرف سے کسی تکلیف اور سزا کا مستوجب ہوا ہو تو وہ اس کی تلافی اس طرح کرے کہ پرہیز کی تربیت حاصل کرے، اپنے برحق موقف کو ثابت کر دکھائے، اپنی ذات کی پاکیزگی کا عمل سر انجام دے۔ جب تم امن و سکون کی صورت حال میں واپس آ جاؤ تو پھر جس نے حق کی پیروی اور ترقی میں زندگی گزاری اور حجت تمام کرنے تک کے عمل سے فائدہ اٹھا لیا ہو تو اس کو جو بھی رہنمائی کے قیمتی اصول میسر آ جائیں وہ ان پر کاربند رہے، اور جس کو یہ سب حاصل نہ ہوا ہو تو وہ حجت کے عمل کے ضمن میں 3 ادوار کی پرہیزگاری کی تربیت حاصل کرے۔ اگر تم اس مشن سے رجوع کر چکے ہو یعنی اس فریضے کو ترک کر چکے ہو تو پھر اثر نو متعدد بار کی پرہیزی تربیت ضروری ہوگی۔ معاشرے کے ارتقائی مرحلے کی تکمیل کا یہی طریقہ ہے۔ یاد رہے کہ یہ تمام طریق کار ان مخصوص افراد کے لیے تجویز کیا گیا ہے جن کی اہلیت استعداد ابھی واجب الادا احکامات کو تسلیم کرنے اور ان کی مکمل اطاعت پر کاربند رہنے کے لیے کافی نہیں ہے۔ البتہ تم سب اجتماعی طور پر اللہ کے قوانین کی نگہداشت کرتے رہو اور یہ جان لو کہ اللہ کی گرفت شدید ہوتی ہے۔ اللہ کی رہنمائی کو سمجھنے کے لیے دلیل و مباحث کرنے کا طریقہ کار بہت معروف ہے، اور جو بھی اس طریقہ کار کی راؤ سے اتمام حجت خود پر واجب کر لے تو یاد رہے کہ حجیت یعنی دلائل و مباحث کے معاملے میں نہ قانون شکنی، نہ ہی لڑائی جھگڑا اور نہ ہی بدزبانی کی اجازت ہے۔ پس اس معاملے میں تم جو بھی اچھائی کا طریق کار اختیار کرو گے
وہ اللہ کے ریکارڈ میں درج ہو جائے گا۔ تو آؤ آگے بڑھو، کیونکہ بہترین ارتقاء کا راستہ تقوی میں ترقی۔ پس اہل علم و دانش تقوی یعنی تحفظ ذات کا راستہ اختیار کرو۔ اس فریضے کی تمام کارروائیوں کے دوران تم پر قطعاً ممنوع نہیں اگر تم اپنے رب کا فضل بھی تلاش کرتے رہو، یعنی معاشی سرگرمیوں میں مصروف رہو۔ جب تم اعتراف و اقرار کے مرحلے تک پہنچ کر صدق بسیط سے مالا مال ہو جاؤ تو ایسے طور طریق اور رسومات کا سامنا کرنے پر جو ممنوع یعنی ناجائز ہوں اللہ تعالیٰ کے احکامات کو پیش نظر رکھو اور ان سے اسی طرح نصیحت حاصل کرو جیسے اس نے تمہیں رہنمائی دی ہے۔ خواہ قبل ازیں تم اس ضمن میں گمراہی میں تھے، بعد ازاں اپنے حاصل کردہ علم کو اس درجے تک پھیلا دو جیسے کہ انسان زمین پر پھیلے ہوئے آزادی سے نقل و حرکت کرتے ہیں، اور اللہ سے تحفظ مانگتے رہو۔ بے شک اللہ تحفظ اور رحمت عطا کرنے والا ہے۔ پھر اگر تم نے اپنی ذات کی تطہیر کا عمل سر انجام دے لیا تو اس کے بعد بھی اللہ کے قوانین کو یاد کرتے رہو جیسے کہ تم اپنے اسلاف کو یاد کیا کرتے ہو، اس سے بھی زیادہ شدت سے یاد کرو۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو اصرار کرتے ہیں کہ ہمارے رب ہمیں اس دنیا میں ہی سب کچھ دے دیا جائے، تو یاد رہے کہ ایسے لوگوں کے لیے اگلے بلند تر درجان زندگی میں کوئی حصہ نہیں ہے، مگر انسانوں میں ایسے راست سوچ کے مالک بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارے رب ہمیں اس دنیا میں بھی بہتری عطا کر اور حیات آخرت میں بھی، اور اس طرح ہمیں حیات آخرت سے محرومی کے اس عذاب سے بچا لے جو انسان کی خرمن ہستی کو آگ کی طرح پہن جلاتا رہے گا۔ دراصل یہی وہ انسان ہیں جن کی جدوجہد کے نتیجے میں ان کے نصیب میں سب کچھ ہوگا، کیونکہ اللہ کا احتساب بہت سرعت سے راؤ با عمل ہوتا ہے۔ ختم شد۔ سائنسی یعنی علمی ترجمہ قرآن دیکھنے اور سننے کا شکریہ۔ Edited by Amin Nasjad.